الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد حضرت خواجہ سید امیر کلال رحمه الله تعالى المتوفى سنة 772 تعارف حضرت سید امیر کلال رحمت اللہ علیہ حضرت خواجہ محمد بابا سماسی رحمت اللہ علیہ کے اجل خلفاء میں سے ہیں آپ سید صحیح النسب تھے پیشہ کلالی یعنی کاسا گری کا تھا آپ کی والدہ شریفہ فرمایا کرتی تھی کہ جس وقت امیر کلال میرے شکم میں تھے پیٹ میں تھے اس وقت اگر میں شبہے کا لقمہ کھا لیتی تو مجھ کو درد شکم ہو جاتا پیٹ میں درد ہو جاتا اور جب تک قے نہ کر لیتی آرام نہ ہوتا جب چند مرتبہ یہ معاملہ وقوع میں آیا تب میں سمجھ گئی کہ اس کی وجہ یہ طفل ہے یعنی بچہ ہے پھر میں لقمہ میں احتیاط رکھتی معلوم ہوا کہ عورتوں کو حالت امید میں حمل کے زمانے میں بہت سی چیزوں کی احتیاط رکھنی ہے بہت ضروری ہے اس کی وجہ سے بچے کے اوپر غیر شعوری طور پر بھی اثر پڑتا ہے کھانے میں پینے میں اچھی زبان کا استعمال کان کا صحیح استعمال آنکھ کا صحیح استعمال حتیٰ کہ ذہن کے تصورات بھی صحیح ہو دل کے ارادے بھی صحیح ہو تو اس صورت میں اس بچے کے اوپر اثرات اچھے اور نیک اور صالح مرتب ہوتے ہیں کھانے پینے میں تو خوب احتیاط ہر کس و ناکس ہر چیز کو نہ کھا لینی چاہیے حلال پاکیزہ برکت والے کا اہتمام ہو قرآن کی تلاوت کا اہتمام درود شریف کا اہتمام ذکر کا اہتمام اچھے نیک صلحاء کے واقعات کے پڑھنے اور سننے کا اہتمام یہ ہونا چاہیے جس کی وجہ سے پیٹ کے بچے پر اثر پڑے اور پھر وہ اس کی صحیح تربیت ہو تو پھر اس صورت میں وہ آنکھوں کی ٹھنڈک اور امت کی رہنمائی کا ذریعہ بنے گا انشاءاللہ اللہ تعالی ہم لوگوں کو صحیح سمجھ نصیب فرمائے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے آمین یا رب العالمین بحرمت سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے شیخ کی توجہ حضرت امیر کلال رحمت اللہ علیہ کو ایام جوانی میں کشتی کا نہایت شوق تھا ایک مرتبہ بابا سماسی رحمت اللہ علیہ کا معرکہ ایک کشتی پر گزر ہوا اور آپ وہاں تماشا دیکھنے لگے بعض مریدوں کے دل میں خیال گزرا کہ حضرت خواجہ کا ایسے مجمع میں ٹھہرنے کا کیا موقع ہے آپ نے اپنے نور باطن سے معلوم کر کے فرمایا کہ اس معرکے میں ایک مرد ہے کہ اس سے لوگ درجہ کمال کو پہنچیں گے میں اس کے شکار کے واسطے کھڑا ہوں کہ اس اثنا میں حضرت امیر کلال رحمت اللہ علیہ نے حضرت خواجہ رحمت اللہ علیہ کو دیکھا اور دیکھتے ہی متاثر ہو گئے چنانچہ فی الفور معرکہ کشتی چھوڑ کر حضرت خواجہ رحمت اللہ علیہ کے ہمراہ ہو لیے جب حضرت خواجہ رحمت اللہ علیہ اپنے مکان پر پہنچے حضرت امیر کلال رحمت اللہ علیہ کو خلوت میں طلب کر کے تلقین طریقہ فرمایا اور اپنی فرزندی میں قبول کیا اس کے بعد حضرت امیر کلال رحمت اللہ علیہ پھر کبھی معرکہ کشتی و بازار میں نہ گئے اور 30 سال حضرت بابا سماسی رحمت اللہ علیہ کی خدمت میں حاضر باش رہے یہی ہے بزرگوں کی خدمت میں ایک لمبا زمانہ مسلسل رہا جائے تب جا کر کے اس کا اثر پڑتا ہے جیسے مرغی کے نیچے مرغی کا انڈا مسلسل 21 دن تک رہتا ہے تو پھر اس کے اندر جان آتی ہے اور وہ
بچے کی شکل میں پھر باہر نکلتا ہے. ہفتہ میں دو بار دوشنبہ اور پنجشنبہ کو قریہ سوخار سے سماس کو تشریف لے جاتے تھے اور حضرت بابا رحمت اللہ علیہ کی خدمت میں مشرف ہوتے اور واپس آ جاتے. ان دونوں گاؤں کا فاصلہ 5 کوس کا ہے. آپ اس آنے جانے کی مدت میں حضرت خواجگان قدس اللہ اسرارہم کے طریقے میں مشغول رہتے، اس طرح کے کوئی شخص مطلع نہ ہو سکے، یہاں تک کہ آپ نے حضرت خواجہ رحمت اللہ علیہ کی تربیت میں تکمیل و ارشاد کی دولت کو حاصل کر لیا. حضرت امیر رحمت اللہ علیہ کی صحبت کی دولت سے 4 شخص مرتبہ تکمیل سلوک اور ولایت کو پہنچے ہیں. آپ کے تمام مریدوں کی تعداد 114 یا اس سے زیادہ تھی. کرامت، اللہ اکبر. اسی زمانے میں جبکہ حضرت امیر کلال رحمت اللہ علیہ نوجوانی میں کشتی لڑتے تھے، آپ کے گرد معرکہ اور ہنگامہ ہوا کرتا تھا. ایک روز اثنائے کشتی یعنی کشتی کے بیچ میں ایک شخص کو خیال پیدا ہوا کہ یہ سعید زادہ صحیح النسب کشتی کیوں لڑتے ہیں اور زور آزمائی کیوں کرتے ہیں. اس کو وہیں اکھاڑے میں نیند آ گئی. کیا دیکھتا ہے کہ قیامت برپا ہے اور خود سینے تک کیچڑ اور مٹی میں پھنس گیا اور مسترب ہے. اتنے میں حضرت امیر کلال رحمت اللہ علیہ آئے اور اس کے دونوں بازو آسانی کے ساتھ اس کیچڑ میں سے نکال لائے. جب وہ شخص خواب سے بیدار ہوا تو آپ نے فرمایا کہ ہم زور آزمائی اسی دن کے لیے کرتے ہیں. انوار العارفین صفحہ 515. قیامت کی تیاری اللہ ہم سب کو نصیب فرمائے، اس دن کی رسوائی سے ہماری اور ہماری قیامت تک کی نسلوں کی پوری پوری اللہ حفاظت فرمائے. آمین یا رب العالمین. بحرمت سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم. ہر شیخ اپنے مرید میں تربیت کا اثر دیکھنا چاہتا ہے. ایک دن حضرت سید امیر کلال رحمت اللہ علیہ نے حضرت خواجہ بہاءالدین رحمت اللہ علیہ سے کہا کہ جب استاد شاگرد کی تربیت کرتا ہے تو یہ ضرور چاہتا ہے کہ شاگرد میں اپنی تربیت کا اثر دیکھے، تاکہ اس شاگرد کی صلاحیت پر اعتبار آئے کہ میری تربیت رائے گاہ نہیں گئی، اور اگر شاگرد میں کچھ خلل پائے تو اس کی اصلاح کر دے فائدہ. اس لیے مرید کو چاہیے کہ اپنے حالات سے شیخ کو مطلع کرتا رہے. مرتب یعنی حضرت اقدس الشاہ مولانا محمد قمر الزمان صاحب دامت برکاتہم العالیہ بہت ضروری ہے، اور اس کے بغیر اپنی اصلاح کا کوئی چارہ کار نہیں ہے. اللہ ہمیں نصیب فرمائے. آمین یا رب. حضرت خواجہ رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ میرا فرزند امیر سید برہان موجود ہے اور اب تک کسی نے اس پر قبضے کا ہاتھ نہیں رکھا ہے اور اس کی باطنی تربیت نہیں کیے. مجھے تمہاری صلاحیت پر پورا بھروسہ ہے. میرے خیال میں تم اس کی تربیت میں مشغول ہو جاؤ تاکہ اس کا اثر ہم دیکھیں. حضرت خواجہ بہاءالدین رحمت اللہ علیہ مراقبہ میں بیٹھے ہوئے تھے اور امیر کی طرف متوجہ تھے. ادب خدمت کی رعایت پیش نظر رکھتے ہوئے یہ حکم ماننے میں تعمل کیا. حضرت خواجہ امیر کلال رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ تم کو اس میں توقف نہیں کرنا چاہیے. حضرت خواجہ رحمت اللہ علیہ نے ان کے حکم کی تعمیل کرتے ہوئے امیر برہان کی طرف توجہ کی اور باطن کے تصرف میں مشغول ہو گئے. اسی وقت اس تصرف کے اثرات نمایاں ہونے لگے اور ان کے باطن سے علامات ظاہر ہونے لگی اور ایک عظیم حال امیر برہان رحمت اللہ علیہ میں ہو گیا. وفات، آپ کی وفات صبح کی نماز کے وقت بروز پنجشنبہ 8 جمادی الاولی سن ہجری 772 میں ہوئی. آپ کا مدفن قصبہ سوخمار روس ہے. نور اللہ مرقدہ. تذکرہ مشائخ نقشبندیہ مجددیہ صفحہ 82. اللہ تعالیٰ ان احوال کو عبرت کی نگاہ سے پڑھنے کی اور سننے کی توفیق عطا فرما کر عبرت حاصل کر کے زندگیوں میں اپنانے کی توفیق عطا فرمائے، آسان فرمائے، مدد فرمائے. اللہ تعالیٰ اس کہنے سننے کو قبول فرمائے. اللہ تعالیٰ کہنے والے کے لیے، سننے والوں کے لیے، اقوام عالم کے لیے اسے ہدایت کا، نجات کا، امن کا ذریعہ بنائے، فتنوں سے حفاظت فرمائے.
اللہ تعالیٰ اخلاص کے ساتھ، دل کی عظمت و عقیدت و محبت کے ساتھ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پاکیزہ سیرت اور پاکیزہ تعلیمات کے ساتھ ساتھ ان مشائخ، خلفائے راشدین، صحابہ، صحابیات، تابعین، تابعیات، مشائخ عظام، علماء امت اور مجاہدین دین کے کارناموں کو، سوان حیات اور ان کی زندگیوں کو، اور ان کی تعلیمات عالیہ اور ارشادات رفیہ کو، اور ان کے اخلاق و احوال ظاہریہ باطنیہ کو بار بار پڑھنے کی، سننے کی، کہنے کی، سنانے کی، زندگیوں میں اپنانے کی توفیق عطا فرمائے، آسان فرمائے، مدد فرمائے، آمین یا رب العالمین. بحرمت سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم، جزا اللہ عنا محمدا صلی اللہ علیہ وسلم ما هو آلو. سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین، برحمتک یا ارحم الراحمین.